नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। और अब मुस्कुराते सुबह में वक्त हुआ चाहता है चाय का, और चाय के साथ, क्योंकि जब आप लोगों को पता है कि हर चाय अधूरी है जीरा प्लस के बगैर। जी हाँ जनाब, जीरा प्लस हमारे साथ आज है और चाय का जो कॉम्बिनेशन है ना वो जीरा प्लस के साथ बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। और चाय और जीरा प्लस जब साथ हो तो मज़ा दो बाला हो जाता है, क्योंकि चाय का प्लस है जीरा प्लस। जीरा प्लस का ताज़ा, खस्ता और मुनफरिद जायका जो किसी और में कहाँ। जीरा प्लस है हर चाय का प्लस, और जीरा प्लस अगर साथ हो तो गुफ्तगू कभी ख़त्म ही ना हो, क्योंकि चाय और गुफ्तगू का प्लस है जीरा प्लस। तो आइए, मैंने तो अपनी क्रेविंग कर ली पूरी, क्या आपको भी हो रही है जीरा प्लस की क्रेविंग? तो जनाब जाइए मार्केट से और ले लीजिए जीरा प्लस। अब बढ़ते हैं, पहले मैं ये खा लेती हूँ फिर आगे बढ़ते हैं। अब बढ़ते हैं दूसरे सेगमेंट का बाकायदा दूसरी तरीके से आगाज़ करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती वसीम बंदगी साहब। आइए पहले उनका इस्तकबाल करते हैं, फिर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मुफ्ती साहब? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का शुक्र, अल्लाह करम। आप ठीक हैं, खैरियत से? हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। आपको मुस्कुराते सुबह में हम वेलकम कहते हैं। बहुत शुक्रिया। इन्हीं के साथ साथ एक और मौजूद मेहमान से आपकी मुलाकात करवाते हैं, जिनका नाम है सैयद औरंगज़ेब रिजवी साहब, जो कि नातख़्वां हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आप हैंड माइक में बोल दीजिए तो ज़्यादा बेहतर है आपकी आवाज़। जी, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपको वेलकम करते हैं मुस्कुराते सुबह में। जज़ाकल्लाह। जी, तो बढ़ते हैं मुफ्ती साहब की जानिब। मुफ्ती साहब, क्योंकि ईद उल अज़हा करीब करीब है तो लोगों के जो है ना दिमाग में बहुत सारे सवालात होते हैं कुर्बानी से रिलेटेड, उसके मसाइल से रिलेटेड। तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि कुर्बानी किन लोगों पर वाजिब है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़स्सल्लि लिरब्बिका वन्हर, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान पाक में अल्लाह ने ये इरशाद फरमाया है कि अपने रब के लिए नमाज़ पढ़िए और क़ुरबानी अदा कीजिए। क़ुरबानी बेसिकल तो बहुत ज़्यादा इसका जो ताल्लुक़ या ये रिलेटेड है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से है। हालांकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले भी क़ुरबानी का तसव्वुर मौजूद है, जब से ये कायनात बनी है और हज़रत आदम और औलाद आदम का एक सिलसिला शुरू हुआ। लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में ख़ुसूसियत के साथ इस क़ुरबानी का ताल्लुक़ आपकी ज़ात से हुआ कि एक बाप अपने बेटे की क़ुरबानी देने के लिए भी अल्लाह की रज़ा के लिए जो है पेश हो जाता है। तो इस वजह से इस सुन्नत इब्राहीमी के नाम से मारूफ़ है। अच्छा, आपका जो सवाल है कि क़ुरबानी वाजिब किन लोगों पर होती है, ये बड़ा अहम सवाल है, क्योंकि बेशतर लोग ये समझ रहे होते हैं कि शायद क़ुरबानी सब नहीं करनी है जी, और अगर कोई किसी वजह से नहीं कर सकता तो वो बड़ा उसे मलाल रहता है कि मैं क़ुरबानी ना कर सका। तो इसके लिए बुनियादी तौर पर इसकी 3 सूरतें हैं क़ुरबानी वाजिब होने की। पहला जो सबसे बुनियादी इसका मसला है कि शरीयत मुतहरा ने एक ख़ास मिक़दार माल की एक ख़ास मखसूस एक रकम बताई है कि अगर आपके पास इतनी रकम मौजूद है, जिसको हम अपनी शरीयत की इस्तिलाह में निसाब बोलते हैं, कि एक शख्स अगर साहिब निसाब हो जाता है तो उस पर क़ुरबानी वाजिब हो जाती है। तो अब वो जो मखसूस रकम है वो हम सोने और चांदी की सूरत में उसको मुकर्रर किया गया है, 52.5 तोला चांदी। अच्छा, अब होता ये कि उसकी रकम निकाल कर आसानी के लिए बता दिया जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर लोग आजकल, आपको पता है, कैश पे काम होता है, रकम जो है इस पे, तो उसी को बता देना ज़्यादा बेहतर है। तकरीबन 1,15,000 के लगभग ये रकम बनती है। यानी अगर एक शख्स ईद के 3 दिनों में 10, 11, 12 ज़िलहज 3 दिनों में अगर इतनी रकम का मालिक होता है कि उसके पास 52.5 तोला चांदी के बराबर रकम मौजूद है, तो वो शख्स साहिब निसाब कहलाएगा और उस पर क़ुरबानी करना वाजिब हो जाएगी। अच्छा, दूसरी अहम बात इसमें ये याद रखनी है कि ये क़ुरबानी, बाज़ लोगों की गलत फ़हमी है, वो समझते हैं घर का जो सरपरस्त होता है उसी पर क़ुरबानी वाजिब है। ये गलत फ़हमी है। क़ुरबानी का उसूल बता दिया कि जो साहिब निसाब है उस पर क़ुरबानी वाजिब है। अब ये मर्द हज़रात भी हो सकते हैं और ख़वातीन भी हो सकती हैं। यानी अगर घरों में ख़वातीन के पास भी अपनी ज़ाती रकम मौजूद है या सोना और चांदी की सूरत में उनके पास है और जिसकी मालियत ये बन जाती है जो निसाब मुकर्रर है, तो फिर उन ख़वातीन पर भी क़ुरबानी करना अलग से वाजिब होगी। घर का जो सरपरस्त है उसके पास है तो उस पर भी अलग से वाजिब होगी। इसी तरह घर के वो बच्चे जो बालिग हैं, चूँकि नाबालिग पर क़ुरबानी नहीं होती है,
جو بالغ بچے ہیں، چاہے بیٹا ہے یا بیٹی ہے، اگر گھر کے اندر ان کے پاس بھی اپنی ذاتی اتنی رقم ہے یا سونا چاندی یا کوئی بھی ایسا مال جو نصاب کی رقم کو پہنچ جاتا ہے، تو پھر ان پر بھی قربانی واجب ہوگی۔ اس لیے یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جس شخص کے پاس جو ہے اپنی رقم موجود ہے نصاب کے مطابق، چاہے وہ مرد ہے یا وہ کوئی خاتون ہے یا گھر کے اندر بیٹا اور بیٹی ہیں، ان سب پر قربانی واجب ہو جائے گی۔ اچھا، واجب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پورا جانور ذبح نہیں کرنا ہے، بلکہ بڑے جانور میں ایک حصہ ملا دینا یہ واجب کو ادا کر دیتا ہے۔ لہٰذا گھر میں جتنے افراد پر واجب ہو تو ان سب کی طرف سے پھر ایک ایک حصہ اس میں شامل ہوگا۔ گھر کا سرپرست اکیلا ہی قربانی کرے اور اس سے یہ تاثر ہو کہ بھائی سب کی قربانی ہوگی، تو ایسا نہیں ہے۔ ہاں، گھر کا سرپرست اگر جانور لے آتا ہے، مکمل ایک بڑا جانور وہ لے آیا، اور گھر میں جن افراد پر بھی قربانی واجب ہے، چاہے اس کی بیوی ہے، بیٹی ہے، بیٹا ہے، ان پر بھی قربانی واجب ہے، اگر ان کی اجازت سے یا ان کے ناموں کو اس جانور میں شامل کر کے قربانی کر دیتا ہے تو اس طرح سب کی قربانی ادا ہو جائے گی۔ یہ تو قربانی واجب ہونے کی پہلی صورت ہے کہ جن کے پاس نصاب کے مطابق رقم موجود ہو۔ قربانی واجب ہونے کی ایک صورت اور ہوتی ہے، وہ یہ ہوتی ہے کہ ایک شخص پر قربانی واجب نہیں ہے، لیکن بعض لوگوں کو شوق ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں ہم بھی قربانی کریں، اور وہ کہیں سے بھی انتظام کر کے، چاہے ادھار لے رہے ہیں یا کوئی بھی صورت اختیار کر کے وہ جانور لے آتے ہیں۔ اب قربانی ان پہ واجب نہ تھی، لیکن جب وہ قربانی کی نیت سے جانور خرید کر لے آئے کہیں سے بھی انتظام کر کے، تو اب اس جانور کی قربانی کرنا ان پہ واجب ہو جاتی ہے۔ چونکہ پہلے واجب تو نہیں تھی، لیکن انہوں نے انتظام کر لیا کہیں سے بھی اور قربانی کی نیت سے جانور لے آئے، اب اس جانور کی قربانی ان پر بھی واجب ہوگی، اگرچہ وہ صاحب نصاب نہیں بھی ہیں، لیکن تب بھی واجب ہو چکی ہے۔ اور تیسری صورت قربانی کے واجب ہونے کی یہ ہوتی ہے کہ کسی شخص نے اللہ کی رضا کے لیے منت مان لی۔ اکثر ہوتا ہے لوگ منت مان لیتے ہیں، تو جس نے منت مان کر قربانی واجب کر لی کہ میں اللہ کی رضا کے لیے قربانی کروں گا، تو منت ماننے سے بھی قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ اب یہ تین ہی صورتیں ہیں، منت مان کر واجب کیے تو وہ بھی کرنا ضروری ہے، اگر کسی کے اوپر واجب نہیں تھی لیکن انتظام کر کے جانور لے آیا تو اب اس جانور کی قربانی بھی اس پر واجب ہو جائے گی۔ اور تیسرا شخص تو وہ ہے کہ جس کے پاس نصاب کے مطابق رقم ہے، اس پر بھی شریعت نے قربانی کو واجب رکھا ہے۔ ٹھیک ہے، تو مفتی صاحب ادھار لے کے قربانی کر سکتے ہیں؟ جی، اس میں یہ ہے کہ اب ایک شخص ایسا ہے کہ جس کے پاس جو ہے تو صاحب نصاب، لیکن اس کے پاس کیش کی صورت میں رقم نہیں ہے، مثلا اس کے پاس سونا پڑا ہوا ہے، چاندی ہے، یا اس کے پاس کوئی بھی مال وغیرہ ہے۔ قطع کلامی کے لیے معافی، اس سوال کا جواب لیتے ہیں بریک سے واپس آ کر۔ ناظرین، یہاں پر ٹائم ہو گیا بریک کا، آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں، دیکھتے رہیے مسکراتی صبح۔ جی ناظرین، ویلکم بیک ٹو دا شو۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتی صبح۔ بریک سے پہلے جو سوال کیا تھا میں کر دیتی ہوں ایک دفعہ ریپیٹ، تاکہ جو ناظرین ابھی آئے ہیں میٹرو ون کی اسکرین دیکھ رہے ہیں ان کو پتہ چل جائے کہ آخرکار بات ہو کیا رہی تھی۔ بات ہو رہی تھی مفتی صاحب قربانی کے حوالے سے کہ جو لوگ ادھار لے کر، جبکہ ان کے اوپر واجب بھی نہیں ہے، وہ اتنی استطاعت ہی نہیں رکھتے کہ قربانی کریں، لیکن ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم قربانی کریں، تو کیا ان کی قربانی جو ہے وہ صحیح ہے؟ طریقہ کار اس بات میں جو ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شریعت اجازت دیتی ہے ان کو؟ جی، آپ کے سوال کے دو پہلو ہیں۔ ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے پاس فی الوقت رقم موجود نہیں ہے کیش کی صورت میں، لیکن قربانی ان پہ واجب ہے کسی اور وجہ سے، مثال کے طور پر ان کے پاس سونا ہے، چاندی ہے، یا کوئی بھی پروڈکٹ جس کا وہ کام کرتے ہیں وہ ابھی پڑی ہے، کیش نہیں ہے، اور اس حساب سے وہ صاحب نصاب ہیں، ان پہ قربانی واجب ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے تو حکم یہ وہ ادھار لے کے کریں، یا جو پروڈکٹ ان کے پاس ہے اسے بیچ دیں، یا جو سونا چاندی اس میں سے بیچ دیں، رقم کا انتظام کر کے وہ اپنا واجب ادا کریں گے۔ البتہ جو سوال کا دوسرا پہلو ہے کہ جن پہ واجب ہی نہیں ہے اور ان کے پاس نصاب کے مطابق مال ہی نہیں ہے، لیکن ان کو پھر بھی شوق ہوتا ہے کہ ہم ادھار لے کر لیں، تو اس کے بھی اصل میں دو پہلو ہیں۔ دیکھنا یہ چاہیے کہ ایک شخص اگر شوق رکھتا ہے، چونکہ ایک اچھا جذبہ ہے، نیکی کے جذبے سے کام کر رہا ہے، اسے یہ لگتا ہے کہ میرے پاس فی الوقت ابھی پیسے نہیں ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں یہ کروں ادھار لے کر، اور اس کے حالات اور اس کا جو کام کی نوعیت ایسی ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ تھوڑے دنوں میں پیسے میرے پاس آ جائیں گے، تو ٹھیک ہے، وہ اپنا شوق بھی پورا کر لے، عبادت ہے، اور ادھار لے کے کر لے، قربانی تو بہرحال اس کی قبول ہو جائے گی۔ لیکن ایک شخص ایسا ہے کہ جسے بعد میں بھی انتظام ہونے کی کوئی امید نہیں ہے، جیسے بعض لوگ کہہ دیتے ہیں جی اللہ تعالیٰ انتظام کروا دے گا، ابھی میں ادھار لے کے کر رہا ہوں، تو ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات بنائی ہے تو اس کے لیے اسباب سے کام لینے کا حکم دیا، اور قربانی بھی انہی پہ واجب کی جن کے پاس مال ہوتا ہے، تو ایسا شخص جس کے پاس بظاہر اسباب نہیں ہیں اور واجب بھی نہیں ہے، اور بعد میں وہ اس ادھار کو لوٹانے کا کوئی انتظام بھی اسے نہیں لگ رہا فی الوقت، تو پھر اسے چاہیے کہ وہ اس طرح سے ادھار لے کر نہ کرے، کیونکہ اس سے اپنے آپ کو حرج میں ڈالے گا،
تکلیف میں ڈالے گا. ہو سکتا ہے کہ کل کو جب اس نے رقم ادھار لے کے قربانی تو کر لی, اب لوٹانے کا ہی انتظام نہیں ہے, اس کا کام ہی ایسا نہیں تھا, تو اب وہ کیا ہوگا, اس ادھار کی وجہ سے وہ چھپتا رہے گا یا اس کو مسائل پیدا ہوتے رہیں گے. تو اس لیے شریعت کی دونوں باتیں سامنے رکھنی چاہیے. بقیہ یہ کہ جو ادھار لے کر بھی قربانی کرتا ہے, بہرحال اس کی قربانی قبول ہے, اس پر یقیناً اجر و ثواب کا وہ مستحق ہوگا. لیکن ہر شخص کو اپنی نوعیت دیکھ کر یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ اسے ادھار لے کر کرنی ہے یا نہیں کرنی. البتہ ایک شرعی مسئلہ اس میں ضرور ہے کہ جس پر واجب نہیں ہے اس نے ادھار لے کر اگر جانور لے لیا تو اب اس پر کرنا واجب ہو گئی ہے, کیونکہ جو جانور خرید کر لے آیا ہے وہ قربانی کے لیے اب متعین ہو چکا اور اس کو کرنا اس کے لیے ضروری ہوگا. ٹھیک ہے, یہ باتوں کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہے گا, لیکن اب بڑھتے ہیں سید اورنگزیب رضوی صاحب کی جانب اور ان کی آواز میں شامل کرتے ہیں ایک کلام. جی سر. خوبصورت. مفتی صاحب, جیسے آج کل کا جو سسٹم چل رہا ہے, لوگ جاتے ہیں جانور خریدنے اور راستے میں ہی اگر ان کی رقم جو ہے وہ لوٹ لی جائے, انہوں نے نیت کی ہوئی ہے کہ میں قربانی کا جانور خریدنے جا رہا ہوں, تو کیا ان کی نیت تھی, قربانی ان کی ہو جائے گی قبول اللہ پاک کی بارگاہ میں؟ بڑا اہم سوال آپ نے پوچھا اور اس پر افسوس بھی ہے, بالخصوص کراچی سے متعلق, کہ یہاں کچھ حالات ایسے پیدا کر لیے گئے کہ اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ منڈی میں جانور خریدنے جاتے ہیں اور راستے میں لٹ جاتے ہیں. اور پھر یہ سوال بھی اپنی جگہ ہے کہ لوگوں کو اس دفعہ یہ بھی تحفظات ہیں کہ جو قربانی کے لیے منڈی لگائی گئی ہے اس کی جگہ تبدیل کی گئی ہے, تو اکثر لوگ اس ویرانے میں جاتے ہوئے لٹ گئے. البتہ شرعی اعتبار سے اس کی وضاحت میں کر دیتا ہوں. جی. اس پر تو خیر گورنمنٹ کو ایکشن بھی لینا چاہیے اور بہترین انتظامات کرنے چاہیے اور اپنی عوام کے لیے ایک سہولت پیدا کرنی چاہیے اور ان کو ایسی جگہ مہیا کرنی چاہیے جہاں امن و امان بھی قائم ہو اور محفوظ طریقے سے لوگ جا کر اپنی خریداری کر سکتے ہوں. لیکن بہرحال ایک شخص چلا گیا اور اس کی رقم لٹ گئی, یا بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جانور لے لیا تھا تو کسی نے جانور ہی اس سے گن پوائنٹ پہ چھین لیا, یا جانور مر گیا یا بھاگ گیا. تو اس میں شرعی طور پر یہ ہے, رقم چاہے چھن جاتی ہے یا جانور مر جاتا ہے, چھن جاتا ہے, اس کے بعد بھی اگر وہ شخص ایسا ہے کہ ابھی بھی وہ صاحب نصاب ہے, یعنی اس کا تعلق اس بات سے ہے کہ چوری ہو گئی ہے, چھن گیا جانور, لیکن اس کے بعد بھی جو جتنی رقم اس کے پاس موجود ہے وہ ابھی بھی صاحب نصاب ہے, تو اس کے لیے تو ظاہر ہے پھر قربانی بہرحال واجب ہے ابھی بھی. ٹھیک ہے. اس کو جو ہے دوبارہ جانور لینا یا ایک حصہ ڈالنا اپنی قربانی کے لیے یہ ضروری ہوگا. لیکن اگر رقم چھن جانے کے بعد اب اس کے پاس اس کی مالی حیثیت ہی ختم ہو گئی اور اب وہ صاحب نصاب ہی نہیں ہے, تو پھر اس پہ اب قربانی واجب ہی نہیں ہے, کیونکہ قربانی کے وجوب کا تعلق اسی بات سے تھا کہ اس کے پاس رقم ہوتی. تو یہ دو صورتیں ہیں, رقم چھن گئی, اگر صاحب نصاب نہیں رہا اب تو واجب نہیں ہوگی, اور اگر ابھی بھی صاحب نصاب ہے تو پھر اس کو دوبارہ جانور خریدنا ہے یا حصہ ڈالنا ہے اور اپنے واجب کو اسے ادا کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. مفتی صاحب, اگر کوئی کہے کہ یہ جانور جو ہے میں آپ کو تحفے میں دے رہا ہوں اور آپ کی بڑی خواہش تھی تو آپ اس کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیجئے, تو کسی سے تحفہ لے کر کیا ہم اپنی قربانی, اپنے جانور کی قربانی کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کر سکتے ہیں, کیونکہ تحفے کا مسئلہ یہ ہوتا ہے جب آپ کو کوئی تحفہ دیتا ہے اور شرعی طور پر وہ آپ کو مالک بنا دیتا ہے تو اب اس چیز کے مالک آپ ہیں. اب چونکہ آپ مالک ہو گئے ہیں, اب آپ کی مرضی, آپ اس کو جس طرح چاہیں استعمال کر سکتے ہیں. یہ بالکل ایسا ہو گیا جیسے آپ کے پاس رقم آ جاتی ہے, اب رقم کسی بھی ذریعے سے آ گئی, چاہے آپ نے کاروبار کر کے کمائی یا کسی نے تحفے میں دے دی, آپ مالک بن گئے. اب آپ اسے جہاں چاہیں خرچ کریں, آپ چاہیں تو اس سے جانور بھی خرید لیں, اپنی قربانی بھی ادا کر لیں. اسی طرح جانور کا بھی معاملہ ہے, اگر کسی نے تحفے میں دے دیا اور آپ کو مالک بنا دیا تو مالک بننے کے بعد آپ کو اختیار ہے, آپ پہ قربانی واجب تھی تو آپ اسی کی قربانی بھی کر سکتے ہیں اور شرعی طور پر قربانی ادا ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو مفتی صاحب, یہ تو ہو گئی قربانی سے ریلیٹڈ بات. ایک اور اہم سوال میرے دماغ میں گردش کر رہا تھا کب سے کہ لوگ جو ہے جانور لے کے آتے ہیں, اگر جانور میں کوئی عیب ہے, کوئی نقص ہے اور سامنے جس نے خریدا اس کو نہیں پتا کہ یہ جانور جو ہے اس کے اندر کوئی مسئلہ ہے, یا تو وہ بیمار ہے یا کچھ ایسی ہوتی ہے کہ کبھی گائے خرید کے لے آتے ہیں تو وہ حمل سے ہوتی ہے, تو کیا ایسی صورتحال میں بھی قربانی ہو جاتی ہے؟ اس میں کافی ساری باتیں ہیں. اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو شخص جانور بیچ رہا ہے, جو مالک ہے, اسے زیادہ تر پتہ ہوتا ہے کہ اس کے جانور میں کوئی عیب اور کوئی نقص ہے یا نہیں ہے. اگر اس شخص کو یہ معلوم ہے, بیچنے والے کو, کہ اس جانور کے اندر عیب ہے اور بغیر بتائے پھر بھی وہ قربانی کرنے والے کو بیچ رہا ہے, تو یہ سب سے بڑی خیانت ہے.
اور ایسے لوگوں کو یہ وعید یاد رکھنی چاہیے کہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ اگر کوئی شخص عیب بتائے بغیر کسی کو کوئی چیز بیچ دیتا ہے تو اس پر اللہ کی طرف سے اور فرشتوں کی طرف سے ہمیشہ لعنت برستی رہتی ہے۔ تو یہ بہت بڑی خیانت ہوگی کہ اگر جانور کا مالک اس کا عیب بتائے بغیر بیچ رہا ہے۔ ایک تو یہ عیب بتائے بغیر بیچنا اس کی خیانت، گناہ گار۔ دوسرا اس کو یہ بھی پتہ ہے کہ یہ قربانی کے لیے لے کے جا رہا ہے اور پھر اس نے اس کو نہیں بتایا کہ یہ ایک نیک کام کے لیے، تو یہ تو خیر اس کی غلطی ہے اور وہ اس پر گناہ گار ہے۔ اب جس شخص نے جانور لے لیا ہے اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اگر وہ لے کر آتا ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ اس جانور کے اندر عیب ہے اور عیب اس نوعیت کا ہے کہ اس کی قربانی نہیں ہو سکتی ہے، تو پھر اس شخص کو ظاہر سی بات ہے کہ اس جانور کی وہ قربانی نہیں کر سکتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے اس کو واپس کرے، اسے بیچے اور اس کی جگہ دوسرا جانور لے۔ لیکن یہ اس شخص کے لیے ہے کہ جو صاحب نصاب شخص ہوتا ہے، جس پہ قربانی واجب ہوتی ہے۔ اگر ایسا شخص جانور لے کر آیا جس پہ قربانی واجب نہیں ہے، بلکہ وہ جیسے ہم نے شروع میں بھی کہا کہ اپنے شوق سے اس نے کہیں سے انتظام کر کے خریدا، اگر اس کے جانور میں عیب ہے تو وہ عیب کے ساتھ ہی قربانی کر لے، اس کی قربانی ہو جائے گی۔ لیکن جس پہ قربانی واجب ہوتی ہے وہ عیب کے ساتھ نہیں کر سکتا، اس کو دوسرا جانور لینا ہوگا، کیونکہ عیب والی جو جانور ہوگا اس کی قربانی قبول ہی نہیں، اس سے منع کیا گیا۔ اچھا، اس میں یہ بھی ہے کہ ایسے کون سے عیوب ہیں کہ جن کی وجہ سے قربانی نہیں ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ مفتی صاحب یہاں پہ بات جو ہے قطع کلامی کے لیے معافی، آکے کنٹینیو کرتے ہیں۔ یہاں پر ٹائم ہو گیا بریک کا۔ ناظرین آپ لوگ کہیں جائے گا میں دیکھتے رہیے مسکراتے سے۔ جی ناظرین، ویلکم بیک ٹو دا شو۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح۔ بات کنٹینیو کرتے ہیں مفتی صاحب جی۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جانور سے متعلق کچھ چیزوں کی معلومات جو ہے ہم سب کو ہونی چاہیے، بالخصوص ان افراد کو کہ جو کہ قربانی کے لیے جانور خریدتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جانور کی جو عمر ہے وہ شریعت مطہرہ نے متعین کی ہے، تو ہمیں جانور کی عمر پتہ ہونی چاہیے۔ اونٹ کے لیے 5 سال مقرر کیے کہ 5 سال سے کم عمر کا اگر اونٹ ہوگا تو اس کی قربانی جائز نہیں ہوگی۔ گائے کے لیے یا اس کی انواع میں داخل ہونے والی جیسے بھینس وغیرہ ہے، ان سب کی عمر 2 سال مقرر کی ہے شریعت نے۔ اگر 2 سال سے کم عمر ہے تو پھر اس کی بھی قربانی نہیں ہو سکتی ہے۔ اور جو چھوٹے جانور ہیں جیسے بکری وغیرہ ہے، بکرا ہے، اس کی عمر 1 سال مقرر کی ہے۔ اچھا، اس کی پہچان ہمارے عرف میں 2 دانت سے کی جاتی ہے۔ جی، یعنی یہ جو عمریں ہیں اس کا ہمیں کیسے پتہ چلے کہ اس کی عمر اتنی ہو گئی ہے، تو اس کو 2 دانت سے ہم تعبیر کرتے ہیں کہ اگر اس کے 2 دانت آ گئے ہیں تو یہ اس کی عمر قربانی کی مکمل ہو گئی ہے۔ ایک تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس سے کم عمر کا جانور ہے تو ظاہر ہے وہ شریعت کے معیار پر پورا نہیں اترتا، اس کی قربانی نہیں ہے۔ دوسرا اس کے عیوب کا مسئلہ کہ ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جانور میں کون کون سی خرابی ہے جس سے قربانی نہیں ہو سکتی۔ عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید کوئی سا بھی اس میں چھوٹا سا بھی اگر عیب ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اب اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ ایسا نہیں ہے۔ اگر کوئی چھوٹا موٹا عیب ہوتا ہے تو ایسے جانور کی قربانی ہو جاتی ہے، البتہ یہ ہے کہ اس میں کراہت ہے، بہتر ہے کہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن جن عیوب کی وجہ سے نہیں ہوتی وہ میں گنوا دیتا ہوں، کوشش کرتا ہوں ان سب کا احاطہ کر لوں۔ مثال کے طور پر ایک جانور ایسا ہے کہ جس کا سینگ ٹوٹ گیا ہے، اگر اس کا سینگ جڑ سے ٹوٹ گیا ہے جہاں اندر جمع ہوتا ہے پھر اس کی قربانی نہیں ہو سکتی۔ اوپر سے ٹوٹا ہے، آدھے میں سے ٹوٹا ہے، پھر اس کی قربانی ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر کسی جانور کا کان کٹ گیا ہے، بلکہ پہلے تو یہ کہ اگر کسی جانور کے کان نہیں ہے پیدائشی طور پر تو یہ عیب ہے، ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوتی ہے۔ اچھا، کان تھے لیکن اس کا کان کٹ گیا، تو اگر 1/3 سے زیادہ کٹ گیا ہے، یعنی اس کے 3 حصے کر لیے جائیں اور تیسرے حصے سے زیادہ حصہ اگر کٹ گیا ہے تو پھر اس کی بھی قربانی نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے جانور کی دم کٹ گئی ہے، اس میں بھی یہی اصول ہے کہ اگر وہ 1/3 سے زیادہ حصہ کٹ گیا ہے تو پھر اس کی قربانی نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی طرح جس جانور کے دانت نہیں ہوتے ہیں، یعنی اس کے اگر دانت اتنے بھی نہیں ہیں کہ وہ چارہ کھا سکتا ہو، تو پھر یہ بھی عیب شمار کیا جاتا ہے، ایسے جانور کی بھی قربانی نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی طرح شریعت مطہرہ نے آنکھوں سے متعلق بھی اس کے مسائل کا ذکر کیا ہے کہ ایک جانور ایسا ہے کہ جس کی بینائی نہیں ہے تو یہ بھی عیب شمار کیا جائے گا، ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوگی۔ اچھا، ایک جانور ایسا ہے کہ جو کانا کہلاتا ہے، یعنی اس کی ایک آنکھ خراب ہے اور کانا پن بالکل ظاہر ہے، تو یہ بھی عیب ہے، ایسے جانور کی بھی قربانی نہیں ہو سکتی۔ اچھا، جس کی نظر ویک ہے، یعنی 1/3 سے زیادہ نظر کمزور ہے، اس جانور کو نظر نہیں آتا ہے، تو اس کی بھی قربانی نہیں ہو سکتی ہے۔ اس سے بھی یعنی ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہوگا۔ اسی طریقے سے بعض جانور ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا دودھ خشک کر لیا جاتا ہے۔ اچھا، خشک کیسے کرتے ہیں؟ جیسے وہ دوائیوں کے ذریعے
किसी तरीके से, तो फिर ऐसे जानवर की भी कुर्बानी नहीं हो सकती है, क्योंकि ये आपने ऐब पैदा कर दिया है। तो जिस जानवर में ऐब पैदा हो जाता है उसकी कुर्बानी नहीं हो सकती। अच्छा, आपने पिछले सवाल में एक बात ये पूछी थी कि आप ऐसा जानवर ले आए कि उसके पेट के अंदर बच्चा मौजूद है। अच्छा, यहाँ लोग ये समझते हैं कि शायद ऐसे जानवर की कुर्बानी नहीं होती है। ऐसा नहीं है, ऐसे जानवर की कुर्बानी हो जाती है। शरई तौर पर इसकी कुर्बानी में कोई हर्ज नहीं है। अलबत्ता जो उसके पेट में बच्चा है उसके मसाइल हैं। या तो ज़िबा करने से पहले अगर वो बच्चा पैदा हो गया तो वो जो बच्चा पैदा हो गया उसको भी साथ ही में कुर्बानी में ज़िबा करना है, क्योंकि वो बच्चा आप अपने ज़ाती इस्तेमाल में नहीं रख सकते हैं। अच्छा। ठीक है, अगर आपने उसको ज़ाती इस्तेमाल में रखा है और कुर्बानी के दिन गुजर गए तो फिर उस बच्चे का हुक्म ये कि उसको सदका करेंगे, अब भी आप अपने ज़ाती इस्तेमाल में उसे नहीं ला सकते। दूसरी सूरत ये होती है कि आपने जानवर ज़िबा किया और पेट से बच्चा निकल आया, उसमें या तो वो बच्चा मुर्दा होगा या जिंदा। मुर्दा है तो तब तो काबिल इस्तेमाल नहीं, उसको फेंक दिया जाए। और अगर जिंदा निकल आया है तो उसका हुक्म भी यही है कि उसको साथ ज़िबा करके कुर्बानी में ही तकसीम कर दें। अगर किसी ने उसको ज़िबा करके कुर्बानी में नहीं तकसीम किया तो फिर वो बच्चा सदका करना होगा, अपने ज़ाती इस्तेमाल में नहीं ला सकते हैं। तो बहरहाल ये जो कॉन्सेप्ट है कि अगर बच्चा हो तो कुर्बानी नहीं होती, ऐसा कोई मसला नहीं है, कुर्बानी हो जाती है। अलबत्ता बेहतर यह है कि आप ऐसे जानवर का इंतखाब करें कि जिसके पेट में बच्चा ना हो, ताकि आप चाहते हैं, क्योंकि कुर्बानी का हुक्म यह है कि एक अच्छा जानवर हो, फरबा जानवर हो और बेहतर जानवर हो, फिर उसकी कीमत भी ज़्यादा हो। तो इस तरह अच्छे जानवर को कुर्बान करना है, तो लिहाजा कोशिश की जाए कि इन अयूब से पाक जानवर होने चाहिए। बिल्कुल मुफ्ती साहब, कभी ऐसा भी होता है कि जानवर को जब हम उतार रहे होते हैं, ट्रक में से जानवर उतार रहा होता है, तो उतरते उतरते उनका पैर टूट जाता है या जो खुर होते हैं वो टूट जाते हैं, तो क्या ऐसे जानवर की कुर्बानी कर सकते हैं? हाँ, देखें, अगर एक शख्स जानवर जब खरीद कर लाया तब तो वो सही था, लेकिन जब वो लेकर आया, अब उतारने में या घर पर उसके पास कुर्बानी करने से पहले पहले कोई ऐब पैदा हो गया, इसके अंदर भी ये देखा जाएगा कि वो ऐब किस नौइयत का है। अगर ऐब इतना बड़ा है कि जिसकी वजह से कुर्बानी नहीं हो सकती, जैसा कि कुछ अयूब अभी मैंने जिक्र भी किए। अब ये जो पाँव वगैरह ज़ख्मी होना है, तो ये ज़ख्मी होने से कुर्बानी का हम नहीं कह सकते कि कुर्बानी नहीं होती, कुर्बानी हो जाएगी। हाँ, अगर उसकी टांग टूट जाती है और वो लंगड़ा हो जाता है और उसकी हालत ये है कि वो चल भी नहीं सकता, तो ऐसा लंगड़ा जानवर जो कि अपनी कुर्बानी की जगह तक चल के भी ना जा सकता हो, तो इस जानवर की फिर कुर्बानी नहीं हो सकती। अब इसके बारे में यही हुक्म है कि अगर ऐसा ऐब पैदा हो गया कि जिससे कुर्बानी मना है अब, तो आप उसकी कुर्बानी नहीं करेंगे, दूसरा जानवर लाना होगा। लेकिन ये उसी शख्स के लिए हुक्म है जिस पर कुर्बानी वाजिब है, साहिब निसाब है। अगर ऐसा शख्स जानवर लाया था जिस पर वाजिब नहीं थी, वो उसी ऐब के साथ कुर्बानी करे, उसकी कुर्बानी हो जाएगी। ठीक है, कुछ लोग नमूदो नुमाइश के लिए भी जो है वो जानवर अच्छा महंगा लेके आते हैं, और जब लोग उनसे पूछते हैं कि आप कितने का जानवर लाए, क्योंकि ये तो बड़े वो सोशल मीडिया पे भी इस बात का बड़ा मजाक उड़ाया जाता है कि भाई कितने का है, कितने का है, और कुछ लोग बताते हैं बड़े ना, और प्राइस जो है उसके इंक्रीज करके बताते हैं कि नहीं भाई हमने तो इतने का लिया। और नमूदो नुमाइश, उनके दिमाग में कुर्बानी भी होती है, लेकिन ज़्यादातर जो है ना वो शो शाह वाला सीन होता है। तो क्या ऐसी सूरत हाल में वो कुछ नुकसानात अपनी ज़ात के लिए कर रहे हैं? ये आपका सवाल बहुत ही अहम है और मेरे ख़्याल से आज के प्रोग्राम का अहम तरीन सवाल है, और जो हमारी वक्त की ज़रूरत भी है। देखें, हमारे यहाँ हर चीज़ को जो है ना थोड़ा सा समझ लें कि एक प्रोफेशनल बना लिया, हत्ता कि इबादत के मामले में भी हम यहाँ तक आ गए, क्योंकि ये इबादत है। हमें ये समझना होगा कि शरीयत मुताहरा ने जो इबादत हम पर लाजिम की हैं, चाहे वो बदन की इबादतें या माली इबादतें हैं, उसका मकसद क्या है। असल में हम इबादत के मकासद से पीछे हट गए हैं और उन इबादत को भी ज़ाती तशहीर का ज़रिया बना लिया, और इससे फिर अल्लाह की बारगाह में कुछ भी नहीं मिलने वाला। क्योंकि कुरान पाक में जहाँ कुर्बानी का भी ख़ास तौर पर जिक्र आया ना, तो वहाँ भी ये फरमाया है कि कुल इन्ना सलाती व नुसुकी, ए महबूब आप इन लोगों को बता दीजिए कि मेरी नमाज भी अल्लाह के लिए और मेरी कुर्बानी भी अल्लाह के लिए है। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट तो ये है कि कुर्बानी अल्लाह की रज़ा के लिए करनी है। उसके अंदर इखलास नहीं होगा तो फिर आपको कोई फ़ायदा ही नहीं है। बल्कि हदीस पाक में आता है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला लोगों को जमा फरमा के ये हुक्म देगा कि वो लोग कहाँ हैं जिन्होंने नेक अमल भी इसलिए किया था कि अल्लाह से अजर नहीं चाहिए, लोगों से चाहिए। तो फरमाया जाएगा आज वो अपना अजर उन लोगों से ले लें। तो ये तो समझने की बड़ी बदकिस्मती है कि अगर आपने काम किया लेकिन उसमें रियाकारी आ गई, नुमूद व नुमाइश, दिखलावा आ गया, तो आप अजर सवाब से तो बिल्कुल समझ लें महरूम ही रह गए। अच्छा, कुरान पाक के अंदर ये जिक्र भी फरमाया है, लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। फरमाया जो तुम जानवर ज़िबा करते हो, इसका गोश्त, इसका खून अल्लाह के पास नहीं जाता है, ये तो हम खुद इस्तेमाल करते हैं, तुम्हारा तक़वा जाता है। तक़वा जाता है, बिल्कुल। यहीं से बात कंटिन्यू करते हैं। कता कलामी के लिए माफ़ी मुफ्ती साहब, वन सेकेंड। नाज़रीन, आप लोग कहीं जाएंगे नहीं, ब्रेक का टाइम हो गया, देखते रहिए मुस्कुराते।
नाज़रीन वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह, और टाइम जो है वो इख्तिताम पजीर हो गया। पूरे प्रोग्राम का पता ही नहीं चला। क्या पैगाम देना चाहेंगे मुफ्ती साहब? जी देखें, आज के प्रोग्राम में जो उन्वान रखा, मैं उसी हवाले से एक पैगाम देता हूँ अपनी कौम को कि जो हम कुर्बानी कर रहे हैं, बेसिक ये जो कुर्बानी है ना, ये ईसार का नाम है। यहाँ तो हम चलें थोड़ा अपना माल खर्च करके और जानवर को कुर्बान कर रहे हैं, लेकिन इस्लाम में कुर्बानी का एक बाकायदा तसव्वुर मौजूद है, जिसका ज़िक्र कुरान में इन अल्फाज से आया, वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासा। फरमाया ये जो असहाब रसूल हैं, नबी अलैहिस्सलाम के साथी हैं, ये अपनी ज़ात पर दूसरों को तरजीह देते हैं और बावजूद इसके कि ये ख़ुद ज़रूरतमंद होते हैं। तो कुर्बानी का असल मकसद ये है कि आपने अपने अंदर एक ऐसा जज्बा पैदा करना है। अभी फ़िल वक्त तो आप जानवर कुर्बान कर रहे हैं, लेकिन इसका फ़लसफ़ा ये है कि अपने अंदर ये जज्बा पैदा करना है कि जब ज़रूरत पड़े तो आपको कुर्बानी देनी है। उसकी नौइयत मुख्तलिफ़ है, कहीं आपको पैसे की भी कुर्बानी देना पड़ जाती है, कहीं आपको वक्त की भी कुर्बानी देना पड़ जाती है, कहीं ऐसा होता है जान की भी देना पड़ जाती है। और फिर ये भी आपने देखना है कि कुर्बानी कौन ले रहा है आपसे। हो सकता है कभी इस्लाम आपसे कुर्बानी मांगे, हो सकता है कि कभी आपका मुल्क आपसे कुर्बानी मांगे, हो सकता है कि कभी अपनी कौम के लिए आपको कुर्बानी देना पड़े। तो ये जो कुर्बानी का तसव्वुर है, ये आपके अंदर एक जज्बा पैदा करता है कुर्बानी देने का। तो ये इसका असल मकसद है। तो मेरा पैगाम ये है कि इस जानवर के ज़रिए आप अपने अंदर ये वाली क्वालिटी पैदा करें कि हमें भी जैसे ज़रूरत पड़ेगी तो हम कुर्बानी के लिए तैयार होंगे। और देखिए, वही कौमें ज़िंदा होती हैं, वही कौमें बाकी रहती हैं, और वही बामे उरूज पे पहुंचती हैं जिनके अंदर कुर्बानी का तसव्वुर होता है। जब ज़रूरत पड़े तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो बेटे की कुर्बानी देने के लिए भी चले गए थे। सुभान अल्लाह। तो इसलिए ये पैगाम है कि अपने अंदर कुर्बानी का जज्बा पैदा करें। बिल्कुल जज्बा पैदा करें। और ये मौजू इतना अहम है क्योंकि ईद उल अज़हा आने वाली है, तो इंशाल्लाह अगला जो हफ्ता जुम्मा जो हम प्रोग्राम करेंगे, मेरी ये पूरी कोशिश होगी कि जो बातें अधूरी रह गई हैं उस पर और रोशनी डालें। यहाँ पर टाइम हो गया है ख़त्म। अपनी होस्ट, अपनी दोस्त, अपनी प्यारी सहेली कहकशा फैसल को इजाज़त दीजिए। मुफ्ती साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका सर बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। फ़ी अमान अल्लाह। हाफ़िज़।